दे और इसमें ताल्लुक पैदा करे, मसलन का, की, के वगैरह। जैसे हम कहते हैं मैं घर जाऊंगा, और इसमें ये जो का, की, जैसे ये उसकी किताब है, ये मेरा कलम है, का, की का जो वर्ड होगा वो है हर्फ। मैम फिर चलेगी आपकी स्क्रीन, ये क्या इशू है, क्यों स्क्रीन बार बार चली जाती है? जी सर, मैं दोबारा ज्वाइन करती हूँ। सर अब शो हो रही है? जी हो रही है, जी जी। आगे हम पढ़ेंगे इसम की इकसाम। सबसे पहले हमने पढ़ा है लफ्ज की इकसाम, जिसमें कलमा, कलमा बेमानी, महमल बेमानी। कलमा की इकसाम है इसम किसी शख्स, जगह या चीज का नाम। फेल, फेल का मतलब है काम, जैसे खाना, जाना वगैरह। और हर्फ का मतलब है बेमायनी लफ्ज, लेकिन ऐसे लफ्ज जिनके इस्तेमाल से मायने बन रहे हों। का, की, के वगैरह जो हम उर्दू के जुमलों में इस्तेमाल करते हैं वो है हर्फ। आगे है इसम की इकसाम। इसमें जात वो इसम जो किसी वजूद या हकीकत को जाहिर करे, मसलन कॉपी, बच्चा, शहर, इंसान वगैरह। इसमें सिफ्त का मतलब है किसी की अच्छाई या बुराई को जाहिर करे, मसलन बदतमीज लड़का, अक्लमंद शहजादा, खूबसूरत शहजादा वगैरह वगैरह। इसके बाद इसम की इकसाम मायने के लिहाज से। इसम मुआरफा का मतलब होता है किसी खास शख्स, जगह या चीज के नाम को इसम मुआरफा कहा जाता है। मसलन कुरान पाक एग्जैक्ट किसी शहर का नाम, क्योंकि वो ज्यादा नाम जो है वो नहीं पाए जाते। अगर कॉमन की बात की जाए, इसम नकरा की बात की जाए, तो ये आम किसी चीज का नाम होगा। इस आम शख्स, जगह, जानवर या किसी भी चीज के नाम के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है उसको कहते हैं इसम नकरा। मसलन लड़का, शहर, परिंदा, किताब वगैरह। इसम की इकसाम बनावट के लिहाज से। इसम की 3 किस्में हैं। इसमें जामद, इसमें मुसद्दर, इसमें मुशतक। इसमें जामद वो इसम जो ना खुद किसी इसम से बना हो और ना ही इससे कुछ दूसरा इसम बन सकता है, मसलन माली, पहाड़, दरिया। मतलब एग्जैक्ट किसी चीज का जो नाम है वो इसमें जामद है। इसमें मुसद्दर वो इसम है जो किसी इसम वो इसम इस सर ऊपर से रिक्वेस्ट आ रही है तो वो मैं छोड़ इंटरप्ट दे हो रही छोड़ दे हूँ। छोड़ दे, नहीं नहीं छोड़ दे उनको, जो अब टाइम इसमें नहीं है उनको। सबसे इसम मुसद्दर से नहीं बनता, बल्कि इससे बहुत से फेल और इसम बनते हैं, मसलन खाना, आना, जाना, उठना। यानी इससे फेल बनते हैं और इसम बनते हैं। अब खाना, खाना, खाना हम खाते हैं, खाना एग्जैक्ट वर्ड भी है और फेल भी उसका है खाना खाना। तो फेल और इसम इससे बनते हैं, वो है इसमें मुसद्दर। इसमें मुश्तक वो इसम जो खुद तो मुसद्दर से बनता है, मगर फिर इससे कोई और लफ्ज वगैरह नहीं बनता, मसलन पढ़ाई, कहा, सुना वगैरह। मतलब ये जो है एक लफ्ज है, उससे आगे मजीद जो लफ्ज बन रहे हैं वो है पढ़ाई, कहा, सुना, लेकिन इससे आगे इसका कोई और लफ्ज नहीं बनेगा। मुसद्दर की इकसाम बनावट के लिहाज से। मुसद्दर असली वो मुसद्दर खास, मुसद्दर के मायनों में इस्तेमाल हो, उन्हें मुसद्दर असल या वस्फी कहते हैं, मसलन खाना, पीना, सोना, जागना वगैरह वगैरह। मतलब जो अपनी असली हालत में है वो है मुसद्दर असली, और उसका दूसरा नाम क्या है? मुसद्दर वस्फी भी उसको कहा जाता है, उसके वस्फ के मुताबिक। आगे है मुसद्दर जाली। जाली ऐसे तमाम मुसद्दर जो दूसरे जुबानों के अल्फाज के आखिर में मुसद्दर की अलामत ना का इजाफा करके दूसरी जुबानों के बाद उर्दू मुसद्दर लगाकर बना लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं मरकब मुसद्दर या मुसद्दर जाली। जैसे सैर करना, तशरीफ लाना, जिसके एंड पर ना होगा वो है मुसद्दर जाली, और जो अपनी असली हालत में मौजूद है उसको कहेंगे मुसद्दर असली। आगे है मुसद्दर लाजिम, मुसद्दर मुतादी। मुसद्दर लाजिम जब किसी मुसद्दर से बनने वाला फेल अपनी तकमील के लिए सिर्फ फाइल को चाहे तो ऐसे मुसद्दर को मस्द कहा जाता है, जैसे आना, जाना, सोना, दौड़ना वगैरह। इनसे जुमले बनाएंगे, मसलन
فیصل آیا، سرفراز گیا، مطلب جس چیز کو لازم کہا گیا ہے وہ ہے مصدر لازم، جو اپنی تکمیل کے لیے صرف فاعل کو چاہے گا۔ فاعل کا کیا مطلب ہے؟ جو کام کر رہا ہے، جو اس میں موجود ہے، تو فاعل کا اس میں ہونا لازم ہے، وہ ہے مصدر لازم۔ آگے ہے مصدر متعدی، جب کسی مصدر سے بننے والا فعل فاعل کے علاوہ مفعول کو بھی چاہے۔ میں پہلے آپ کو بتا دوں کہ فعل ہوتا ہے کام، فاعل ہوتا ہے کام کرنے والا، اور مفعول ہوتا ہے جس پر کام کیا جا رہا ہو۔ تو پچھلے میں انہوں نے کہا ہے جو مصدر لازم ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ فاعل کا ہونا لازم ہے، مصدر جو ہے متعدی اس میں کہا ہے کہ فاعل کے علاوہ مفعول کو بھی اس میں ہونا لازمی ہے، جیسے لکھنا، پڑھنا، کھانا، خریدنا وغیرہ۔ اس سے جملے بنائے گئے، مثلاً ہیرا نے خط لکھا۔ اب خط جو ہے یہ ہے کہ اس میں مفعول شامل ہے، خط پر کام کیا جا رہا ہے، اس لیے خط کا ہونا بھی اس میں لازم ہے۔ فیصل نے سبق پڑھا، اب سبق جو ہے وہ کیا ہے؟ مفعول ہے۔ آگے ہے اس میں معرفہ کی اقسام بلحاظ معنی، اس میں علم، اس میں ضمیر، اس میں اشارہ اور اس میں موصول۔ اس میں علم کے لغوی معنی ہیں علامت اور نشان کے ہیں۔ گرامر کی زبان میں علم سے مراد ہے خاص نام جو کسی شخص کی پہچان کے لیے علامت کا نام دے، جیسے قائد اعظم، سید الشہداء، علامہ اقبال وغیرہ وغیرہ۔ اس میں علم کی اقسام خطاب، تخلص، لقب، کنیت اور عرفیت۔ خطاب وہ اعزاز نام یا وہ اعزازی نام جو کسی شخص کو علمی یا قومی خدمت انجام دینے پر حکومت کی طرف سے دیا جائے، خطاب کہلاتا ہے۔ مثلا شمس العلماء مولوی نذیر احمد نے اصلاحی ناول لکھے۔ رستم زماں گاما ایک مشہور پہلوان تھے، یعنی کہ یہ ان کو خطاب دیا گیا ہے، کس وجہ سے؟ ان کے اعزاز کی وجہ سے، قومی خدمت کی وجہ سے، اور اس کو کہتے ہیں، مطلب یہ اس میں علم کی خطاب والے پہلو میں یہ آئے گا۔ اگر فیلڈ مارشل ایوب خان ایک عظیم قومی رہنما تھے، اب فیلڈ مارشل کا کیا مطلب ہے؟ یہ ان کا خطاب ہے، یہ ان کو خطاب دیا گیا ہے۔ آگے ہے تخلص، وہ مختصر اور فرضی نام جو شعراء اپنے کلام میں اصلی نام کی جگہ پر استعمال کرتے ہیں۔ یہ مجھے سمجھانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے ہم خود جانتے ہیں، غالب ہے، مومن ہے، حالی ہے، وہ جو اپنے اصلی نام کے آگے چھوٹا سا اپنا نک نیم لگاتے ہیں اس کو کہتے ہیں تخلص۔ آگے ہے لقب، وہ نام جو کسی خاص صفت یا خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے، لقب کہلاتا ہے۔ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا لقب دیا گیا، حضرت خالد کو سیف اللہ کا لقب دیا گیا، حضرت ابو بکر کو صدیق کا لقب دیا گیا۔ آگے ہے کنیت، وہ نسبتی نام جو خاندان، ماں باپ، بہن بھائی یا بیٹے یا کسی اور تعلق کی وجہ سے پکارا جائے، کنیت کہلاتا ہے۔ ام المؤمنین مومنوں کی ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محمد بن قاسم کا بیٹا۔ آگے ہے فاطمہ بنت عبداللہ کی بیٹی فاطمہ وغیرہ وغیرہ۔ ام المومنین یعنی کہ مومنوں کی ماں، آگے وہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے۔ آگے ہے عرفیت، وہ نام جو اصلی نام کی جگہ پیار یا حقارت کی وجہ سے مشہور ہو جائے، جیسے ہم لوگ، ہمارے دوست ہیں، ہم ان کے نک نیم رکھ لیتے ہیں۔ اس میں ہے گاما پہلوان کو رستم زماں کا خطاب ملا۔ اب گاما پہلوان، گاما اس کے دوستوں نے نام رکھا ہوگا یا کسی بھی لحاظ سے اس کا نام جو رکھا گیا ہے۔ اکو میدان میں کھیل رہا ہے، جیسے میں بھی اس کا نام اکمل ہو، اس کے دوستوں نے اس کا نام اکو رکھ دیا ہو۔ آگے ہے اس میں ضمیر، قواعد میں ایسے الفاظ جو کسی اسم کی جگہ استعمال کیے جائیں ضمیر کہلاتے ہیں۔ کسی شخص کے لیے استعمال ہونے والی ضمیر شخص کہلاتی ہے۔ ضمیر شخص کی 3 صورتیں ہیں۔ اب جیسے آگے ہے اس کی آگے سے مزید، یعنی کہ کسی کے نام، اسم کا مطلب ہے کسی کے نام کی جگہ پر استعمال ہونے والا جو لفظ ہوگا وہ ضمیر ہوگا، اس میں ضمیر۔ اس کی آگے 3 حالتیں ہیں۔ ضمیر غائب، جس میں جو شخص فاعل ہے وہ موجود نہیں ہوگا، وہ سامنے موجود نہیں ہوگا، اس کو کہتے ہیں ضمیر غائب۔ جیسے وہ، اس نے، اسے بلاؤ، مطلب وہ آپ کے سامنے موجود نہیں ہے۔ ضمیر حاضر، وہ شخص جو آپ کے سامنے موجود ہو، جس سے آپ بات کر رہے ہوں۔
جیسے تم، ہم، آپ، جیسے آپ کسی سے مخاطب ہیں وہ ضمیر حاضر ہے، ضمیر غائب جو نہیں ہے موجود، ضمیر حاضر جو موجود ہے، اور ضمیر متکلم وہ ضمیر جو بات کرنے والا شخص یعنی کہ متکلم اپنے لیے استعمال کرتا ہے. جیسے میں اگر اپنی بات کروں گی تو میں کہوں گی، اور اگر ہم مجموعی طور پر بات کریں گے سارے لوگوں کے لیے تو ہم کا لفظ استعمال کیا جائے گا. ضمیر شخصی، فاعلی، مفعولی، اضافی حالت. فاعلی کا مطلب ہے کام کرنے والا، کام کرنے والے شخص کے بجائے استعمال ہو، یعنی کہ جو شخص کام کر رہا ہے، جب ضمیر فاعل یعنی کہ کام کرنے والے شخص کے بجائے استعمال ہو تو یہ ضمیر کی فاعلی حالت کہلاتی ہے. جیسے سرفراز بہت نیک ہے، وہ بزرگوں کا ادب کرتا ہے. اس جملے میں ان کے پہلے تو اس کا انٹروڈکشن کرایا گیا، اس کے بعد بار بار سرفراز بولنے کی بجائے وہ کا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے، اس لیے یہ اس کی فاعلی حالت ہے. آگے ہے مفعولی حالت. جب کوئی ضمیر مفعول کی جگہ پر آئے یعنی کسی ایسے شخص کے بجائے استعمال ہو جس پر کوئی کام واقع ہو تو یہ ضمیر کی مفعولی حالت ہوگی. جیسے استاد نے اسے سزا دی، مجھے صحیح صحیح بتاؤ، سرفراز نے تمہیں کیوں مارا. ان جملوں میں اس سے، مجھے، تمہیں ایسے ضمیری ہیں جو مفعول کی جگہ پر استعمال ہو رہے ہیں. نیکسٹ ہے اضافی حالت. جب ضمیر کسی چیز یا شخص یا تعلق اپنے مرجع سے ظاہر کرے تو یہ ضمیر کی اضافی حالت ہوتی ہے. جیسے اس کے والد صاحب آئے، میری کتاب کہاں ہے، ان کا گھر کہاں ہے، تمہاری اردو بہت اچھی ہے. تو یہ جو اس کے، میری، ان کا، تمہارا، یہ سارے لفظ جو ہیں یہ اضافی حالت ہے. اس کے بعد ہم اس کی آ جاتی ہیں حالت اس کی واحد جمع والی، غائب کی، حاضر کی اور متکلم کی. جو غائب ہے اور اس کا واحد حالت جو ہے حالت غائب وہ ہے، وہ فائلی اس کی حالت ہوگی وہ اور وہ. دوسری اس کی ہوگی اس نے یا جی میم آپ کی آواز نہیں آ رہی، کیا ہوا ہے؟ سر میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی، اسکرین شیئر کر دیں بس. جی سر. اور اس کا آگے چارٹ دیا ہوا ہے جس میں اس کو واضح طور پر آپ کو صحیح سے سمجھانے کے لیے انہوں نے اس کا چارٹ دیا ہے کہ غالب اس کی حالتیں جو ہے غائب کی، حاضر کی اور متکلم کی، واحد کیا ہوں گی اور جمع کیا ہوں گی. اس میں فائلی ہے، مفعولی ہے اور اضافی ہے جو ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں. آگے ہم پڑھنے لگے ہیں اس میں اشارہ. اس میں اشارہ وہ کلمہ جو دور یا نزدیک کی کسی چیز کی طرف اشارہ کرے اس میں اشارہ کہلاتا ہے. یہ گلاب کا پھول ہے، یہ یعنی کہ ہم نزدیک سے اشارہ کر رہے ہیں. وہ میز ہے، اس کو بھی ہم اشارے سے کہہ رہے ہیں. اس بچے کا کیا نام ہے، اور اس جو لفظ ہے یہ اشارہ کی طرف ہے. اس کے ہاتھ میں کیا ہے، یہ جو لفظ اس ہے یہ بھی اشارہ ہے. اس میں اشارہ کی اقسام. اس میں اشارہ قریب، اس میں اشارہ بعید. اس میں اشارہ قریب، قریب کا مطلب ہے جو نزدیک ہے، نزدیک کی چیز یا شخص کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو کلمہ استعمال ہوتا ہے اس میں اشارہ قریب کہتے ہیں. جیسے اس، ان، یعنی کہ جو نزدیک والے لفظ ہیں. جیسے ہم زیر والے لفظ استعمال کرتے ہیں نا، اس کے لیے اس میں اشارہ قریب ہوگا. اس، ان. اس میں اشارہ بعید، دور کی چیز یا شخص کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو اسم اشارہ استعمال ہوگا اس کو اشارہ بعید کہتے ہیں. جیسے وہ، اس، ان. اس کے لیے سمپل سی چیز ہے کہ آپ جو ہیں اس میں اشارہ قریب کے لیے زیر والی کو مائنڈ میں رکھ لیں اور اس میں اشارہ بعید کے لیے پیش کو اپنے ذہن میں رکھ لیں. اس میں موصولی، ایسے الفاظ جن کے بغیر جملہ کوئی معنی نہ دے اور نہ ہی وہ لفظ تنہا اپنے معنی دے، اس میں موصولی یا موصولہ کہلاتا ہے. جو دل لگا کر پڑھتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. اس میں جو ہے نا وہ اس میں موصولی ہے. جس نے محنت کی اس نے عظمت پائی.
अब जिसने जो है ना, जिस, वो लफ्ज जो है इसमें मौसूली है। जिन्होंने माँ बाप की खिदमत की उन्होंने फलाह की। अब उन्होंने और जिन्होंने, ये लफ्ज जो है इसमें मौसूली है। मसलन जिस, उस, उन्हें, जो कि मैं आपको पहले बता चुके हैं, वो है इसमें मौसूल। आगे है इसमें जात की इकसाम। इसमें आला, जात यानी कि किसी चीज या शख्स या जगह के जात के लिए इस्तेमाल होने वाले इसम। इसमें आला, इसमें ज़र्फ, इसमें सूद, इसमें मसगर, इसमें मकबर। इसमें आला वो इसमें नकरा, यानी कि इसमें ये इसमें आला जो है वो इसमें नकरा है। नकरा किसी आम शख्स, जगह या चीज का नाम। वो इसमें नकरा जो किसी औजार या हथियार को जाहिर करे, इसमें आला कहलाता है। इसम आला बनाने का कोई कायदा नहीं होता। ये इसम मश्तक भी होता है और जामद भी। सिपाही के हाथ में तलवार है। फैसल ने बाजार से एक चाकू और एक छुरी ली। इसमें तलवार, चाकू, छुरी, झाड़ू, मसवाक ऐसे कलमात हैं जो कि हथियार हैं और इसलिए इनको इसमें आला कहा जाता है। इसमें ज़र्फ वो इसम नकरा जो किसी जगह या वक्त को जाहिर करें, इसमें ज़र्फ कहलाते हैं। फैसल हर रोज बाग की सैर करता है। हम नमाज में पढ़ते हैं। परिंदे सुबह शाम चहचहाते हैं। अब वक्त क्या है उसमें, हर रोज आ गया है। हम मस्जिद में पढ़ते हैं। परिंदे सुबह शाम, सुबह शाम इसमें क्या है, इसमें ज़र्फ है। शाम, दिन, रात वगैरह जो है वो वक्त को जाहिर करते हैं और इसी तरह ये ज़र्फ जमा या इसमें जमा। आगे है इसमें मकान, इसमें ज़र्फ जमा। इसके मजीद दो इकसाम हैं। इसमें ज़र्फ मकान का मतलब है जगह। मकान जैसे हम एक लफ्ज उर्दू का बोलते हैं मकान, तो मकान वो कोई मस्जिद भी हो सकता है, मदरसा हो सकता है, कोई चिड़ियाघर हो सकता है, कोई कुतुब खाना हो सकता है। तो वो इसमें ज़र्फ मकान होगा। इस ज़र्फ जमान, जमाने से ये निकला है। तो जमाने का मतलब है वो सुबह की बात कर रहा है, शाम की कर रहा है, जो है अपने मुस्तकबिल की बात कर रहा है। मिनटों में, सेकंड में, साल में, सदी में, जिस जमाने की वो बात करेगा वो इसमें ज़र्फ जमा है। आगे इसमें वो इसम जो किसी जानदार जान चीज की आवाज जाहिर करे, उसको इसमें सोत कहा जाता है। जैसे घंटी टन टन बजती है, कोयल कू कू करता है, या चू चू करती है। इसमें ये चू है, टन है ये इसमें सूत है। आगे है इसमें मसगर, वो छोटेपन को जाहिर करे। हम लोग लफ्ज पढ़ते हैं असगर और अकबर। बड़ा, इसको अपने माइंड में रखना है कि जो चीज छोटेपन है, इसमें जैसे संदूकची में पैसे रख दो। इस पहाड़ी पर एक चश्मा है, पानी को इस्तेमाल किया जाता है। देगची हलवा है। अब देगची क्यों लफ्ज है, लफ्ज हम जो है यूजली वो पढ़ते हैं देगचा, संदूकचा लफ्ज पढ़ते हैं। तो ये चूंकि उसको छोटी ये के साथ आया। मैम आपकी आवाज इंटरप्ट हो रही है। ने बात को बढ़ा दिया। ये नवाब साहब का बनाया हुआ छतरा है। अब छतरी को उन्होंने छतरा बना दिया है। तो पगड़ी को पगड़ बना दिया है। तो ये जो चीजें हैं ये इसमें मकबर, यानी कि एक चीज को बढ़ा चढ़ा कर जो बयान किया गया है वो इसमें मकबर है। इसमें फाइल वो इसम है जो किसी काम करने वाले की जगह पर इस्तेमाल हो। अच्छा मैम सॉरी इंटरप्ट कर रहा हूँ, कितने को पेजेस रह गए क्योंकि हमारी क्लास का जो लिंक एक्सपायर हो जाएगा 5 मिनट बाद। सर अभी तो वो काफी हैं। चलिए आप फिर इस तरह करें, आप 2 मिनट के अंदर जितना हो चुका है इसके मेरे ख्याल से इतना ही काफी है। इसमें फाइल की जो अकसाम है हम वो कल स्टार्ट कर लेंगे। तो अभी तक ताकि हम जो पीछे हो गया है उसके रिलेटेड बच्चों से फीडबैक ले लें और पूछ लें, अगर किसी बच्चे को नहीं समझ आई तो हम उसके ऊपर कोई गुफ्तगू कर सकें। तो क्या ख्याल है आपका? जी श्योर सर। चलें, थैंक यू सो मच। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी हैप्पी टू सी यू के योर वे ऑफ टॉकिंग, योर वे ऑफ टीचिंग।
تو آنیسٹلی اسپیکنگ پرسنلی اس میں یہ نہیں ہے کہ میں یہاں پہ ایز اے ٹیچر ہوں اور آپ کو بلایا. آنیسٹلی مجھے بہت اچھا لگا ہے. میں جب مطلب ایکسپیکٹ کر رہا تھا اس سے کئی گنا زیادہ مجھے آپ نے اچھا رسپانس دیا ہے. تو آئی ایم ویری ہیپی ٹو سی یو. آئی ہوپ کہ دوسرے بچوں کو بھی ایسا لگا ہوگا. تو اب آتے ہیں کوشچن کی طرف. بچوں آپ کسی کا بھی کوئی کوشچن ہے، براق ہے، کاظم ہے، شاہ جہاں ہے، زہرا عباسی ہے. اچھا بچوں آپ نے یہ نہیں دیکھنا سکس ہے. اب ہمارے پاس بچے آ رہے تھے، ہم نے انہیں ایڈ نہیں کیا. ایکچولی وہ جب ایڈ کرنے جاتے تو کلاس کی یہ ڈیکرم خراب ہوتا ہے پھر. ٹھیک ہے، تو کیونکہ میم تھوڑا سا ابھی زوم کے لیے ایکسپرٹ نہیں ہے، اس کو یوز کرنے کے لیے جب ایکسپرٹ ہو جائیں گے پھر آٹومیٹیکلی چیزیں آئیں گی. میم یہ پی ڈی ایف اوپن نہیں رکھیں. اچھا چلیں، اٹس اوکے، اٹس اوکے، ٹھیک ہے. تو اب کسی کا کوشچن ہے تو وہ ہینڈ ریز کرے اور ان میوٹ ہو کر وہ کوشچن کر سکتا ہے. کسی بچے کا کوئی کوشچن ہے تو وہ ہینڈ ریز بھی کر سکتا ہے اور ان میوٹ ہو کر کوشچن بھی کر سکتا ہے. میں نے بتایا کہ ہم کوشچن نہیں دوسرے بچوں کا ایڈ اس لیے نہیں کیا تھا کہ شاید وہ مطلب پھر ماحول خراب ہو جاتا ہے. ادھر سے پی ڈی ایف کلوز کرتے ہیں پھر ادھر جا کر ان کو ایڈ کرتے ہیں. وہی بچے ہیں جو ریئلی انٹرسٹڈ ہیں اور جو نئے بیچ کے ہمارے رجسٹر اسٹوڈنٹ، کیونکہ پیچھے ہمارا ایک بیچ گزر چکا ہے تو کافی بچوں نے وہ اٹینڈ کر لیا. تو اب مزید وہ نئی لیکچر اٹینڈ کر رہے. تو اب کسی کا کوشچن ہے تو مجھے ضرور بتائیں. چیٹ میں بھی شیئر کر سکتے ہیں، ہینڈ ریز بھی کر سکتے ہیں.